انسپیکٹر جنرل آف پولیس پنجاب کیپٹن ریٹائرڈ عارف نواز خان کی ہدایات پر پولیس ملازمین کے ڈسپلن اور ٹرن آؤٹ کو بہتر بنانے کے لیے پولیس لائنز وہاڑی میں ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر وہاڑی ثاقب سلطان المحمود کی زیر نگرانی علل سوپ جنرل پریڈ کا انعقاد کیا گیا۔ ہمارے نمائندہ شاہد حسین نقشبندی کی رپورٹ کے مطابق اس موقع پر ڈی ایس پی ٹریفک شہزاد منظور بھی موجود تھے۔ جنرل پریڈ کے دوران وہاڑی پولیس کے ساتھ ساتھ ٹریفک پولیس، ایلیٹ فورس اور لیڈیز پولیس کے دستے بھی شامل تھے۔ ڈی پی او وہاڑی نے پریڈ اور جوانوں کے ٹرن آؤٹ کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر ڈی پی او وہاڑی نے اچھی پریڈ پر تمام جوانوں کو شاباش دی۔ ڈی پی او وہاڑی نے خطاب کرتے ہوئے کہا، پولیس کو حاکم نہیں خادم بن کر شہریوں سے پیش آنا چاہیے۔ ضلع وہاڑی میں کرپشن ملزمان پر تشدد کسی صورت برداشت نہیں کیا جائے گا۔ جدید سائنٹیفک انٹروگیشن ٹیکنیکس کو اپناتے ہوئے تفتیش کی جائے۔ اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر روزانہ کم از کم ایک ایسا نیک کام لازمی کریں جس سے شہریوں کا پولیس پر اعتماد بھی بحال ہو۔ سروس اورینٹڈ پالیسنگ کو اپناتے ہوئے شہریوں کی مدد اور میرٹ پر زیادہ سے زیادہ ریلیف کو یقینی بنائیں۔ آئیے مزید تفصیلات جانتے ہیں اس ویڈیو میں۔ گائیڈنگ پرنسپل ہیں نیو پولیس کلچر کے اور تھانہ کلچر کو ختم کرنے کے۔ نمبر ون کہ وی شوڈ گو اینڈ ناٹ کال۔ ہمیں ہر ایک کو تھانے بلانے کی بجائے ہمیں پبلک کے پاس جانا چاہیے۔